بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں آپ کا دوست اور آپ کا بھائی ذیشان احمد, اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا آفیشیل یوٹیوب چینل اور آفیشیل فیس بک پیج. میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب ویور خیریت سے ہوں گے اور اپنی زندگی سے بہت مزے لے رہے ہوں گی. تو جس طرح آپ سب لوگوں کو پتہ ہے کہ T20 ورلڈ کپ بہت ہی قریب ہے, اور جو کہ T20 ورلڈ کپ میں جو ٹیم ہے اس نے اپنی ٹیم کو جو اسکواڈ ہے وہ اناؤنس کی ہے. اس طرف اگر دیکھا جائے تو سری لنکا نے بھی اپنی ٹیم کا جو اسکواڈ ہے وہ اناؤنس کی ہے. دوسری جانب افغانستان نے بھی ٹیم کا اسکواڈ جو اناؤنس کی ہے, جو کہ میں بات کروں گا پہلے افغانستان اسکواڈ کے حوالے سے. تو افغانستان ٹیم میں جو کھلاڑی شامل ہے اسکواڈ میں, وہ اس میں پہلے نمبر پر آتا ہے رحمان اللہ, جو کہ دوسرے نمبر پر آتا ہے حضرت اللہ ززئی, جو کہ بہت ہی زبردست پلیئر ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے. تیسرے نمبر پر آتا ہے عثمان غنی. چوتھے نمبر پر موجود ہے محمد شہزاد, جو کہ بہت زوردار بیٹنگ کرتا ہے, اگریسو بیٹس مین ہے. آپ سب کو پتہ ہے کہ بہت لمبے چوکوں کے لیے مشہور ہے, تو اس کو بھی ٹیم میں شامل کر دیا ہے, بہت اچھی خبر ہے. پانچویں نمبر پر جو آتے ہیں حشمت اللہ شاہدی کو ٹیم میں شامل کیا ہے. چھ نمبر پر ہمارے ساتھ موجود ہے اصغر افغان, جو کہ بہت ہی زبردست بیٹس مین ہے افغانستان ٹیم کا, جو کہ کپتان بھی رہی ہے. ساتویں نمبر پر موجود ہے گلبدین نائب, وہ بھی زبردست آل راؤنڈر ہے. آٹھویں نمبر پر موجود ہے نجیب اللہ زدران, جو کہ نو نمبر پر ہمارے ساتھ موجود ہے کریم جنت. دسویں نمبر پر موجود ہے جو کہ لیگ اسپنر, زبردست اسپنر جو کہ بہت ہی شاندار بالنگ کراتے, رشید خان, جو کہ گوگل کے لیے مشہور ہے, زبردست اسپنر ہے آج کل کرکٹ میں. اور جو کہ گیارہ نمبر پر موجود ہے مجیب الرحمان, وہ بھی زبردست اپ سوئنگ کرتا ہے, لیگ سوئنگ بھی کرتا ہے, زبردست اسپنر ہے. بارہ نمبر پر موجود ہے حمید حسن, جو کہ تیرہ نمبر پر موجود ہے فرید احمد ملک, اور چودہ نمبر پر جو موجود ہے ہمارے ساتھ نوین الحق, جو کہ ریزرو پلیئر میں اگر آپ دیکھا جائے تو شرف الدین اشرف جو کہ ریزرو پلیئر میں ہے. دوسری جانب اگر آپ دیکھا جائے دوسرے نمبر پر ریزرو پلیئر میں جو ہے دولت زادران ہے, سمیع اللہ شنواری ہے, اور فضل الحق فاروقی ہے. یہ تھی افغانستان کی جو اسکواڈ جو کہ T20 کو ورلڈ کپ کے لیے اناؤنس کی ہے افغانستان کی ٹیم نے ورلڈ کپ کے لیے. اگر دوسری طرف دیکھا جائے تو سری لنکا ٹیم نے بھی اپنی اسکواڈ اناؤنس کی ہے, تو اس پر بھی بات کریں گے اور بتائیں گے کہ کون سی کھلاڑی ٹیم میں شامل کی ہے. تو پہلے نمبر پر جو آتے ہیں سری لنکا کرکٹ ٹیم میں, جو کہ داشن شناکا, دننجا ڈی سلوا, کوشل فریرا, دانش چاندیمال, بنوکا رجا کیسی, کون سے بلا نام ہے سری لنکا کا نام کرکٹ بہت. جو کہ چھ نمبر پر ہمارے ساتھ موجود ہے چریتا اسلنکا, اور ساتویں نمبر پر موجود ہے اوشکا فرینڈو, آٹھویں نمبر پر موجود ہے پیتم نسانکا, نو نمبر پر موجود ہے ونندا ہرسنکا, دسویں نمبر پر موجود ہے مہک تلیشانکا, اور گیارہ نمبر پر موجود ہے اکیلا دننجائے, بارہ نمبر پر موجود ہے چمیکا کرن رتنی, جو کہ تیرہ نمبر پر موجود ہے لاہر کمارا, چودہ نمبر پر مشہور ہے دشمنتا چمیرا, اور جو کہ پندرہ نمبر پر موجود ہے بنیرا فرینڈو. یہ تیسرے لنگا کے جو کہ بہت ٹپ نام ہے, بول میں بہت ٹپ لگ رہا ہے. تو یہ سارے نئے کھلاڑی ہم جانتے بھی نہیں ہے, سارے کھلاڑیوں کو ٹیم میں دل ہے اس میں. بہت دانش چاندیمال ہم جانتے ہیں, کوشل فریرا جانتے ہیں, کچھ ایسا پلیئر جو ہم جانتے ہیں, لیکن سری لنکا ٹیم میں بھی بہت چینجز کی ہے, نئے کھلاڑیوں کو ٹیم میں لائی ہے. تو یہ تھی T20 ورلڈ کپ کی جو دونوں ٹیموں نے اپنی T20 اسکواڈ کا اعلان کیا ہے T20 ورلڈ کپ کے لیے, جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. تو امید ہوگی یہ ویڈیو آپ کو ضرور اچھی لگی ہو. اگر اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کرے, چینل کو ضرور سبسکرائب کرے, فیس بک پیج بھی ضرور فالو کرے, تاکہ میں اس طرح ویڈیو آپ کو اپلوڈ کرتا رہوں. انشاءاللہ میں پورا کوشش کروں گا کہ جو T20 ورلڈ کپ آنے والا ہے اس پر بھی آپ کے ساتھ میرا جو ویڈیو ہے میں آپ کے لیے اپلوڈ کروں گا, اور جو لیٹسٹ اپڈیٹ ہے کرکٹ کے حوالے سے انشاءاللہ میں ضرور اپلوڈ کروں گا. تو اس چینل پر